السلام علیکم ناظرین، راشد یعقوب خان ایک بار پھر ایکسپلور کشمیر کے ساتھ۔ آج ہم موجود ہیں راولپنڈی اسلام آباد کے سنگم پر، اور آزاد کشمیر کی خوبصورت ترین وادی کی آپ کو سیر کروائیں گے۔ کس وادی کی آپ کو سیر کروائیں گے اور کون سے دل فریب نظارے آپ کو دیکھنے کو ملیں گے، یہ جاننے کے لیے آپ کو ہمارے ساتھ رہنا ہوگا۔ ایکسپریس وے کی بے آگم ٹریفک سے نکلتے ہوئے ہم سیالہ روڈ سے آزاد پتن کی طرف رخ کیے ہوئے ہیں۔ ہماری اصل منزل وادی کشمیر کا حسین اور دل فریب نظارہ دینے والی بنجوسا جھیل ہے۔ بنجوسا جھیل راولپنڈی اسلام آباد سے تقریباً 131 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ نظارے کرتے بنجوسا جھیل کی طرف سفر ہمارا جاری ہے۔ ابھی ہم اسلام آباد سے سفر کرتے آزاد پتن پل پر پہنچے ہیں، جہاں دریائے جہلم کی مترنم لہریں ہمیں وادی کشمیر کے حسن و جمال کی طرف دعوت نظارہ دے رہی ہیں۔ ابھی ہم آزاد کشمیر کے علاقے میں داخل ہو چکے ہیں۔ ہم راولا کوٹ کی طرف روان دواں ہیں۔ گوئینالا روڈ پر سفر کرتے وقت خاصی احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ تھوڑی سی لاپرواہی سے بڑا حادثہ رونما ہو سکتا ہے۔ لیکن سٹریس کو کم کرنے کے لیے آپ مسکرائیے، تھکاوٹ کی صورت میں گاڑی سائڈ پر لگا کر آرام کیجئے اور پھر اپنا سفر جاری رکھیے۔ راولا کوٹ جاتے ہوئے سرسبز خوبصورت پہاڑ، لہلاتے مرغزار اور رنگ اور نور میں دلی ہوئی سرزمین آنکھ والوں کو اپنے جوبن کا نظارہ دے رہی ہے۔ ناظرین، اسلام آباد سے سفر کرتے ہوئے ہم ڈار ویلی پہنچے ہیں۔ راولا کوٹ کے قریب یہ علاقہ ہے، بڑا خوبصورت یہ علاقہ ہے۔ یہاں لوگ بڑی تعداد میں جب بنجوسا کا رخ کرتے ہیں، راولا کوٹ کا رخ کرتے ہیں، اور ڈار ویلی میں ضرور رکتے ہیں۔ یہاں تازہ پکوڑے ملتے ہیں، چائے ملتی ہے، لوگ انجوائے کرتے ہیں۔ ایک سیاح میرے ساتھ موجود ہے، آپ کہاں سے؟ میں بسپور سے آیا ہوں جی۔ یہ علاقہ بڑا خوبصورت ہے، راولا کوٹ ہو گیا، ڈار کا یہ علاقہ ہو گیا، یہاں تازہ پکوڑے بھی ملتے ہیں، سیاح بڑی تعداد میں ان علاقوں کا رخ کرتے ہیں۔ کیا پیغام دیں گے سیاح؟ مطلب جتنا ہو سکے آپ ادھر آئیں جی، انویسٹ کریں، پیسہ لگائیں، ان کو بزنس دیں، انجوائے کریں، گھومیں پھریں، پکوڑے کھائیں۔ کتنے پکوڑے یہاں روز تقریباً 25 کلو تک نکلتے ہیں؟ کتنی بڑی تعداد میں ادھر؟ ادھر جو سیر تفریح کے لیے آتے ہیں وہ تو بہت زیادہ آتے ہیں، تو ایسے تو جو ادھر کے لوگ ہیں وہ پنڈی سے آتے ہیں، یہ سیزن میں زیادہ وزٹ کرنے کے لیے لوگ آتے ہیں۔ بل کھاتی سڑکیں، تیزدار پک ڈنڈیوں، دل فریب گاٹیوں، گنے جنگلات اور گنجان آبادیوں سے گزر کر ہم راولا کوٹ شہر میں داخل ہو چکے ہیں۔ راولا کوٹ کی اپنی تاریخی حیثیت ہے، اسے عرف عام میں وادی پرل کہا جاتا ہے۔ راولا کوٹ کا نام سردار راول خان سے موسوم ہے۔ سردار راول خان اسی جگہ پر اپنی عدالت لگایا کرتا تھا، جس کی وجہ سے اس کا نام راولا کوٹ ہے۔ ابھی راولا کوٹ سے ہم بنجوسا کی طرف روان دواں ہیں، اور بنجوسا جھیل کا جو سفر ہے اب تقریباً 19 کلومیٹر کا ہے۔ صرف 45 منٹ کی ڈرائیو پر ہم انشاءاللہ بنجوسا جھیل پہنچ جائیں گے۔ Yeah.
بنجوسا جھیل کے کیا ہی نظارے ہیں۔ سرسبز اور گنے درختوں میں خوبصورت جھیل جنت کا نظارہ دے رہی ہے۔ قدرتی حسن سے مالا مال یہ علاقہ دیکھنے والوں کو اپنی طرف راغب کیے جا رہا ہے۔ لاکھوں سیاح ہر سال اب اس وادی کا رخ کرتے ہیں۔ جی ناظرین، بنجوسا جھیل پہ ہم موجود ہیں، سیاح ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ کیا کہیں گے، کہاں سے آپ آئے ہیں؟ جناب میں کراچی سے آیا ہوں اور یہاں پہ کافی انجوائے کر رہے ہیں، میری فیملی آئی ہوئی یہاں پہ، کافی بہتر لگا مجھے موسم۔ اور کراچی میں تو کافی گرمی ہے اور یہاں گرمی کے بھاگ کے ہم لوگ اسی وجہ سے یہاں پہ آئے ہیں۔ کیسے پتا چلا اس جھیل کے؟ نیٹ پہ بھی چیک کیا تھا اور ہمارے دوسرے رشتے دار بھی یہاں پہ آ چکے ہیں لاسٹ ٹائم، تو انہوں نے اس ایریا کا بتایا تو ہمیں اچھا لگا بنجوسا لیک کے بارے میں۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کتنا یہ پورا من ہے؟ کراچی جیسے حالات آپ دیکھ چکے ہیں، یہاں آپ نے رخ کیا ہے، انجوائے بھی کر رہے ہیں، کیسا فیل کر رہے ہیں؟ نہیں، یہاں کافی اچھا فیل کر رہے ہیں فیملی کے ساتھ، کیونکہ جب فیملی کے ساتھ بندہ آتا ہے، کھانے وغیرہ کے تمام آئٹمس بہت اچھے ہیں۔ اسلام آباد کی طرف سے بندہ پہلے اترتا ہے پھر یہاں پہنچتا ہے، تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے اگر میں آپ سے پوچھوں تو کتنا سیکیور فیل؟ کافی سیکیور ہے یہاں پہ، وہ حالات بالکل کلیئر ہیں۔ کراچی کے تو معاملات الگ ہی رہے، لیکن اب تو وہ وہاں بھی پورا امن ہے اور ہم لوگ اب پورا امن کی وجہ سے یہاں پہ آتے ہیں، اور اللہ کا شکر ہے میرا دوسرا ٹور ہے، بہت بہترین ہے، اللہ کا شکر ہے۔ تو کیا کراچی والوں کو پیغام دیں گے یہاں سے؟ کراچی والوں کو یہ پیغام دیں گے کہ بھائی یہاں پہ آئے ہیں آپ لوگ، یہاں کے ایریا کو انجوائے کریں، بہت اچھی جگہ ہے یہ اور کافی بہتر ہو چکا ہے یہاں پہ پہلے سے، اور ریزورٹس کافی اچھے ہیں، اور خصوصاً کراچی والوں کے لیے جو گرمی سے پریشان ہیں، ہفتے پانچ دن کے لیے یہاں ضرور آئیں آپ۔ آپ کا نام؟ روہے۔ کیسا لگ رہا ہے بنجوسا جھیل میں آ کے؟ اچھا۔ کیا اچھا لگ؟ یہاں کا موسم اچھا لگ رہا ہے۔ آپ کا کیا نام ہے؟ آرش۔ کتنا انجوائے کر رہے ہو؟ بہت انجوائے کر رہی ہوں۔ ناظرین، آزاد کشمیر کا جو علاقہ ہے کتنا پرامن ہے، اور سیاحوں کو کتنی حفاظت کی ضرورت ہوتی ہے، کتنا وہ اپنے آپ کو محفوظ سمجھتے ہیں جب ان علاقوں کا رخ کرتے ہیں۔ ارسلان قاضی جو چوکی افسر ہیں بنجوسا میں، ان سے بات کریں گے۔ کیا کہیں گے کہ کتنا سیکیور فیل کرتے ہیں جو سیاح اس علاقے کا رخ کرتے ہیں؟ یہ ایریا جو ہے بالکل پرامن ہے، اور ٹورسٹ جو ہیں جو جتنے بھی یہاں پہ آتے ہیں، جیسے آپ کو باقی ٹورسٹ پلیسز پہ ملتی ہیں یہ ایشوز، سیکیورٹی تھریٹس ملتے ہیں آپ کو کرائم ملتا ہے، وہ یہاں پہ 0% ہے ریگارڈنگ ٹورسٹ۔ اور اس میں سب سے موسٹ امپارٹنٹلی جو ہے وہ یہ ہے کہ ٹوریزم پروموشن آرڈیننس ریسنٹلی پاس ہوا ہے ہماری اسمبلی سے، اور ٹورسٹ جو ہیں وہ فارنرز بھی آ رہے ہیں، اب این او سی بھی اٹھ گیا ہے، تو اوور آل جو ہے نا یہ ایک بہترین قسم کا جو ہے نا ٹوریزم پوائنٹ ہے۔ یہاں پہ آئیں، مسٹ وزٹ، ڈو پے وزٹ ہیئر اور انجوائے دا ہاسپٹیلٹی آف کشمیریئنز۔ جی ناظرین، جنت نظیر وادی کے نظارے دیکھنے پاکستان بھر سے لوگ یہاں آ رہے ہیں۔ ایک سیاح میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ آپ کہاں سے آئے ہیں سر؟ میرا تعلق ایبٹ آباد سے ہے اور میں پونچھ یونیورسٹی میں یہاں پروفیسر ہوں، اور فار اے شارٹ پیریڈ آف ٹائم جو ہے نا ہمارے کوئی گیسٹ آئے ہوئے ہیں، تو دے ایکچولی بلانگ ٹو دبئی اینڈ سعودی عربیہ، تو ہم نے ان کو یہاں وزٹ کے لیے لایا ہوا ہے، تو ہم تو وزٹ کرتے ہی رہتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ان کے لیے ایک بہت اٹریکٹیو پلیس ہے بنجوسا جو ہے۔ تولی پیر کا بھی ذکر آیا ہے، لیکن وہ یہ ہے کہ ایز کمپیئر ٹو بنجوسا جو ہے وہ اس میں اتنا وہ نہیں ہے، تو ہم اس پلیس کو بہت لائک کرتے ہیں۔ لیکن میری ایک گزارش ہے کہ گورنمنٹ آف اے جے کے اگر اس کے لیے تھوڑا سا کنٹریبیوٹ کرے، تو آپ جو ہے نا زیادہ سے زیادہ جو ہے نا ٹورسٹ کو یہاں اٹریکٹ کر سکتے ہیں۔ پر فضا جو ہے نا ماحول ہے، اور یہاں پر جو ہے لوگ فشنگ کا بھی جو ہے نا وہ سلسلہ ہے، اور ادروائز بچوں کے لیے نیچے کافی ساری جو ہے چیزیں لگائی ہوئی ہیں، تو میرے خیال میں راولہ کوٹ میں یہ پلیس جو ہے بہت اچھی ہے۔ Yes.
جنہوں نے سیاحوں کے لیے کشمیر ایک جنت ہے. ایک اور سیاح میرے ساتھ موجود ہے، ان سے بات کریں گے. کیا کہتی ہیں، یہ جنت نظیر وادی ہے، خوبصورت نظارے آپ نے دیکھے ہیں، کہاں سے آپ آئی؟ میں احمدآباد سے ہوں اور بہت ہی خوبصورت لینڈسکیپس ہیں یہاں پہ اور بہت سینک بیوٹی ہے، بہت ہی خوبصورت اور انوائرمنٹ بھی بہت ہی اچھی ہے اور سیاحوں کے لیے آئی تھنک ویری پلیزنٹ پلیس. میسج دیں گی پاکستان بھر کے لیے کہ یہاں پہ آئیں، ضرور آئیں آزاد کشمیر میں اور آزاد کشمیر کو دیکھیں، بہت خوبصورت جگہ. اتنا دور دراز علاقہ ہے یہ آزاد کشمیر کا، جنگلات ہیں یہاں، لیکن پھر بھی کتنا آپ سیکیور؟ ویری سیکیور، بہت سیکیور ہے اور مجھے لگ رہا ہے بچے بھی جو یہاں پہ آتے ہیں آئی ڈونٹ تھنک سو کہ کوئی بھی مسئلہ ہے کوئی بھی کسی قسم کا، بہت سیکیور بھی ہے ماشاء اللہ. ساری طرف ہم گھومے ہیں اور بہت سیکیور ہے. مقامی لوگوں کے رویے کے حوالے سے بات؟ بہت اچھے، بہت با اخلاق اور بہت جتنے مطلب شاپ کیپر جن سے ہمارا رابطہ ہوا ہے سب بہت اچھے. بہت اچھا. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کن سہولیات کی ضرورت ہے سیاحوں کے لیے، آزاد کشمیر کی جو حکومت ہے ان کو کن اقدامات کی ضرورت ہے فوری طور؟ آئی تھنک کافی بہتر ہے، روڈز بھی ٹھیک ہیں، تھوڑا کسی کسی جگہ پہ روڈز خراب ہیں، ان کا ہونا چاہیے کہ تھوڑے روڈز ٹھیک ہوں. باقی آئی تھنک ہر چیز کی سہولت ہے یہاں رہنے کی، یہاں پہ گیسٹ ہاؤس ہے اور کھانے پینے کی بھی آئی تھنک ہر چیز ہر سہولت ہے. کن سیفٹی اقدامات کی ضرورت ہے حکومت آزاد کشمیر کی طرف سے کہ اس جھیل کو مزید محفوظ بھی بنایا جائے اور خوبصورت بھی بنایا جائے؟ جی سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ. میں جو ہے پنجاب سے سیالکوٹ سے آیا ہوں اور ہم نے جیسا کہ کافی دفعہ سنا تھا کہ کشمیر میں بہت اٹریکشن ہے اور آج فزیکلی ہم نے اس چیز کو دیکھا. ماشاء اللہ کشمیر جو ہے نیچرلی اللہ تعالیٰ نے ایک ہمیں گفٹ دیا ہے. تو اس ایک کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ماشاء اللہ باقی اقدامات تو اچھے ہیں، بس ایک بیسیکلی ادھر ایک فینسنگ کی میرے خیال میں ضرورت ہے، جو چھوٹے بچے ہیں وہ تاکہ آگے نہ جا سکیں، ان کی سیکورٹی پرپز کے لیے ہمیں گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ فینسنگ وغیرہ کر دیں جس کی وجہ سے وہ ہمارے بچے جو ہے وہ محفوظ رہیں. سیالکوٹ میں اور پاکستان کے مختلف شہروں میں اس وقت گرمی ہے، یہاں آپ سردی فیل کر رہے ہیں، کیا میسج دیں گے پاکستان بھر کے لوگوں کو اور اسپیشلی سیالکوٹ کے لوگوں؟ جی بالکل، یہ تو بہت ہی میرے لیے ایک پلیزنٹ ویدر ہے اور میں تو اپنے تمام پنجابی بھائی جو ہیں ان کو پنجابی میں کہنا چاہوں گا کہ گرمی اتھے شروع ہونے لگی ہے تو تسی سارے اتھے آ جاؤ. ماشاء اللہ بہت اچھا ویدر ہے، الحمدللہ 20 ڈگری اور 18 ڈگری راؤنڈ اباؤٹ اس کا ٹمپریچر ہے اور بہت ہی پلیزنٹ ویدر ہے. یہاں آ کے یعنی کہ بہت اچھا آپ کو فیل ہوتا ہے، بالکل گرمی کا کوئی احساس نہیں ہے اور اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں حسین وادیاں جو ہے وہ ہمارے پاکستان اور اس کشمیر کے حصے میں عطا کی. قدرتی حسن سے مالا مال یہ علاقہ دیکھنے والوں کو اپنی طرف راغب کیے جا رہا ہے، لاکھوں سیاح ہر سال اب اس وادی کا رخ کرتے ہیں. جی ناظرین، اسلام آباد سے خوبصورت نظارے کرتے ہوئے ہم بنجوسا جھیل میں پہنچ چکے ہیں. خوبصورت منظر یہاں کا ہے اور سرسبز اور شاداب یہاں جنگلات ہیں، بڑے گھنے جنگلات ہیں اور ہم بنجوسا جھیل میں کشتی رانی کر رہے ہیں. عبدالرزاق صاحب سینئر صحافی ہیں رابلہ کوٹ کے، ان سے بات بھی کریں گے، ان سے پوچھیں گے. عبدالرزاق صاحب کیا کہتے ہیں کہ جو حکومت پاکستان نے جو پابندی اٹھائی ہے سیاحوں کے حوالے سے کہ غیر ملکی سیاح بھی اب آزاد کشمیر میں آ سکتے ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس حوالے سے کتنی زیرائی ملی ہے آزاد کشمیر کے لوگوں کو، آزاد کشمیر کے لوگوں کو کتنا روزگار کے مواقع ملے؟ آزاد کشمیر میں کوئی فیکٹری، کوئی کارخانہ، اس طرح کا کوئی ذریعہ آمدن، ذریعہ معاش جو ہے وہ نہیں ہے. یہاں صرف اگر آزاد کشمیر میں ٹوریزم کو فروغ دیا جائے تو بے روزگاری کا خاتمہ ہو سکتا ہے، لوگوں میں خوشحالی آ سکتی ہے. حکومت پاکستان کی طرف سے یہ اعلان کہ غیر ملکیوں کا داخلہ جو ہے اس کو الاؤ کیا گیا، ایک تو اس میں یہ ہوگا کہ آزاد کشمیر کے لوگ جو ہے معاشی طور پہ بہت خود کفیل ہوں گے اور سیاحت کو بہت فروغ ملے گا. یہاں کے لوگ جو ہیں وہ بہت خوش ہیں اس فیصلے پہ، حکومت پاکستان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. آزاد کشمیر گورنمنٹ بھی سیاحت کے فروغ کے لیے کوشاں ہے،
اچھا راشد نذیر صاحب، آپ مجھے یہ بتائیے کہ حکومت آزاد کشمیر کو اس بات سے فائدہ نہیں اٹھانا چاہیے کہ غیر ملکی سیاحوں پہ پابندی ختم ہو گئی ہے، وہ آ جا سکتے ہیں آسانی سے، اور حکومت کو روڈ کے حوالے سے اور سیاحوں کو سہولیات کے حوالے سے مزید اقدامات کرنے کی ضرورت ہے؟ جی راشد صاحب، اس میں اگر دیکھا جائے تو یہاں پہ ٹوریزم جو پاکستان لیول تک ہے تو وہاں سے تو بہت سارے لوگ یہاں پہ آتے ہیں، لیکن جو انٹرنیشنل ٹوریزم صاحب یہاں پہ نہ ہونے کے برابر تھا، جس کے بعد جو موجودہ وزیر اعظم عمران خان صاحب، ان کا ایک بہت اچھا اقدام ہے۔ خاصی پرابلم تھی کہ جو غیر ملکی تھے ان کو این او سی نہیں جاری ہوتی تھی یہاں پہ، وہ نہیں آ سکتے تھے، ان کی اس اقدام کی وجہ سے یہاں پہ ٹوریزم بڑھنا شروع ہو گیا، اور ہم نے دیکھا ہے کہ پچھلے دو تین ہفتوں سے یہاں پہ بہت سارے لوگ جو باہر سے تھے، مختلف ممالک سے یہاں پہ آئے، انہوں نے یہاں پہ جو مختلف جگہ دیکھی ہیں تو بہت خوش ہوئے، انہوں نے یہاں پہ دیکھ کے کہا جی کہ دنیا کے جو حسین ترین جو نظارے یہاں پہ دیکھنے میں مل رہے ہیں، لیکن یہاں پہ جو ساتھ ہی سہولیات کا فقدان ہے، اس کا اسٹرکچر ہے، آپ دیکھیں تو جو یہاں پہ روڈز ہیں، خاص کر جو پاکستان سے ملانے والی روڈز ہیں ہماری، اس میں بہت ساری بہتر بھی ہوئی ہیں، لیکن مزید اس پہ اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ یہاں پہ بہت سارے آپ مزید جگہ جہاں پہ تولی پیر ہو گیا یا باقی جگہ ہو گئی، ان کا جہاں پہ زمینی راستہ صحیح ہونا چاہیے، باقی جو دور دراز علاقے ہیں وہاں پہ جو روڈز ہیں وہ اچھی ہونا چاہیے، جہاں پہ جو ہوٹلنگ ہے اس کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ اگر یہ ساری چیزیں ہو جاتی ہیں تو اس میں جو ہمارا ٹوریزم ہے، میرے خیال میں اس کے بعد یہاں پہ بے روزگاری نہیں رہے گی اس طرح۔ درختوں کی وجہ سے اس جھیل کا اپنا ایک منظر ہے، درخت زمین کا زیور ہے، اور درختوں کی وجہ سے اس جھیل کی بہت زیادہ خوبصورتی ہے۔ میرے ساتھ ایک اور سیاح تنویر قریشی، ان کا نام ہے، کیا کہتے ہیں کہ درختوں کا بچاؤ کیسے کیا جا سکتا ہے تاکہ جو زمین کا حسن ہے وہ برقرار ہے؟ آزاد کشمیر جو ہے یہ قدرتی حسن سے مالا مال ہے، اور اس کی جو خوبصورتی میں سب سے اہم رول ہے وہ درختوں کا ہے۔ ہمارے آزاد کشمیر میں جو محکمہ جنگلات ہے وہ ہر سال لاکھوں پودے لگاتے ہیں، جس میں بہت سے جو ہے ضائع بھی ہو جاتے ہیں، اس کے باوجود 70% جو ہے 70% درخت جو ہیں وہ بچ جاتے ہیں، لیکن ہمارے عوام جو ہے اس کو درختوں کو بے دردی سے کاٹتی ہے، اس کے لیے کوئی پیرا چارہ جو ہی ہونی چاہیے۔ یہاں ہم اس وقت موجود ہیں، اس کے ارد گرد چیل اور کائل کے بہت ہی قیمتی درخت ہیں جن کی بھی کوئی نگہداشت نہ ہے، مختلف جو درخت ہیں وہ ٹوٹے ہوئے ہیں، محکمہ جنگلات اور دیگر جو ادارے ہیں وہ بھی ان کی حفاظت کے لیے اس طرح کے اقدامات نہیں کر رہے، تو جو سیاح ہیں وہ تو اس کی قدرتی خوبصورتی کی خاطر یہاں آتے ہیں۔ اور یہاں ایک اور بات کہتا چلوں کہ آزاد کشمیر کے جو سب سے نزدیک ترین مقامات ہیں پاکستان سے وہ ہیں ضلع پونچھ ہے، جس میں باغ پونچھ سدنوتی یہ ڈوین پورا آتا ہے، اور اس میں قدرت کے بہت حسین مناظر ہیں، جن میں یہ بنجوسا ہے، ڈنا پوٹھی میر خان ہے، تولی پیر ہے، اور گنگا چوٹی ہے، محمود گلی ہے، لاس ڈنا ہے، یہ ایسے مقامات ہیں جہاں پہ ٹورسٹ آنا چاہتے ہیں۔ کیسے اقدامات کیے جائیں، اس بیوٹی کو کیسے پریزرو کیا جائے، کیسے محفوظ کیا جائے، اور سیاحوں کی سہولیات کے لیے حکومت آزاد کشمیر کو فوری طور پہ کن اقدامات کی ضرورت ہے؟ اس میں ایک تو فوری طور پہ تو یہ ہونا چاہیے کہ جو باہر سے جو ٹورسٹ آتے ہیں، جو بین الاقوامی آپ کی مالک سے لوگ آتے ہیں، تو جو لوگ آتے ہیں ان کو راستوں کا نہیں پتا ہوتا کہ یہاں پہ کس جگہ پہ جانا ہے، کون سی جگہ ٹوریزم کے لیے اچھی ہے، تو وہاں پہ ایک تو اس طرح کا ہونا چاہیے کہ ڈیسک بنانے چاہیے ان کو، ایک تو ایئر فورس میں ڈیسک بنانے چاہیے، وہاں پہ لوگوں کو گائیڈ کریں کہ آپ نے فلاں فلاں ایریا کا وزٹ کریں، اور دوسرا یہ ہے کہ یہاں پہ جو بیوٹی ہے ہماری، جو مختلف ہمارے ایریاز ہیں، جس طرح یہ بنجوسا آپ نے دیکھا ہے، تو یہاں پہ صفائی کی اس طرح سے اقدامات نہیں کیے جا رہے ہیں۔ جو جھیل ہے آپ نے دیکھا ہوگا، اس کی سائڈوں پہ بہت سارا کچرا اور اس طرح کی چیزیں ہیں، تو اس پہ تھوڑا سا فوکس کرنے کی ضرورت ہے کہ ایک تو صفائی ہونی چاہیے، دوسرا یہ تو کہ وہاں یہاں پہ جو لوگ آتے ہیں ان کے لیے سہولیات، پبلک واش رومز اور اس طرح کی چیزیں ہونی چاہیے، اور یہاں پہ بے شمار آپ کے جنگلات ہے، اگریکلچر اور دوسرے جو محکمہ جات ہیں ان سے یہاں پہ کام کروایا جائے، تو یہ جب ساری چیزیں ہوں گی تو میرے خیال میں ٹورسٹ کو یہاں پہ آنے میں کوئی مشکل نہیں ہوگی، اور خاص کر جو ٹورسٹ ہیں ان کو تو اس طرح کی نئی چیزیں چاہیے، نئی نئی جگہ چاہیے، اور یہاں پہ ایک جگہ نہیں بلکہ یہاں پہ آپ جو آزاد کشمیر گورنمنٹ ہے اس نے ایک جو ان کے اس میں چل بھی رہا ہے کہ ہم نے ٹوریزم کوریڈور ایک بنانا ہے، یہاں سے جو پونچھ سے شروع ہوگا مظفر آباد تک جانا ہے، جو ٹورسٹ آتا ہے اس کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں زیادہ سے زیادہ ایریاز کم وقت میں دیکھ سکوں، اور اس میں روڈز ٹھیک ہوں گے تو زیادہ سے زیادہ لوگ وزٹ کر سکیں گے، پوری دنیا میں سوئٹزرلینڈ اور اس طرح کے باقی جو اگر ہم ساتھ دیں تو وہ سارے ٹوریزم سے کما رہے ہیں، تو اس پہ اگر فوکس کیا جائے تو ہماری جو آزاد کشمیر گورنمنٹ ہے اس سے بہت ساری آمدن حاصل کی جا سکتی ہے۔ رزاق صاحب، جس طرح محکمہ ٹوریزم کے حوالے سے راشد صاحب نے سوالیہ نشان لگایا ہے،
उनकी कारकर्दगी पे। झील की हालत देखें तो गदला पानी है, सफाई उस तरीके से प्रॉपर नहीं है। साइन बोर्ड सड़कों पे देखें तो टूरिज्म का ये ड्यूटी में शामिल है कि वो साइन बोर्ड लगाएं ताकि सैयाहों को यहाँ तक पहुँचने में आसानी हो। क्यों इस तरफ तवज्जो नहीं दी जा रही? क्या टूरिज्म के महकमे में अफसरान नालायक हैं, एहलकारान उस तरीके से वो उनकी मोटिवेशन नहीं है? क्यों ऐसा हो रहा है? गवर्नमेंट की सुस्ती है क्या? गवर्नमेंट के करने के जो काम है वो सड़क है, पानी है, बिजली है और सिक्योरिटी मुहैया करना। बाकी जो लोग हैं वो कर रहे हैं काम, बस नहीं यहाँ रावलाकोट नहीं देख लें, 150 से ज्यादा हैं होटल और गेस्ट हाउस जो हैं वो सब मौजूद हैं। कि प्राइवेट सेक्टर में लोगों ने अपनी मदद आपके तहत वो काम किया है। तो मैं समझता हूँ कि जब से फॉरनर यहाँ पे आएंगे तो मैं समझता हूँ कि इसमें एक माशी इनकलाब आप इसको कह सकते हैं आजाद कश्मीर में आने वाला है। और गवर्नमेंट के कुछ इकदाम हैं जो इकदाम हैं उनको सराहना भी चाहिए। कॉरिडोर की बात हुई है यहाँ पे चिकार से लेके सुदन गली, लसजाना, तोली पीर, बंजोसा, देवी गली, ये एक काफ़ी अच्छा मंसूबा है और इस पर मेरे ख्याल में काम भी हो रहा है। और हमारी गुजारिश होगी गवर्नमेंट पाकिस्तान से और वजारत उमूर कश्मीर से कि वो इसके लिए फंड जो हैं वो ज्यादा से ज्यादा मुहैया करें। तनवीर केश साहब क्या कहते हैं कि हुकूमत आजाद कश्मीर इस हवाले से तैयार नजर आती है कि इतने लोगों को संभाल पाएगी, लोगों को उस तरीके से सहूलियात मुहैया कर पाएगी? लोगों के रवैयों पे भी मैं आपसे पूछूंगा कि लोगों का रवैया सैयाहों के साथ कैसा होता है। मैं ये गुजारिश करूंगा कि सिर्फ इतनी बड़ी तादाद में जो लोग आएंगे उनको हुकूमत के बस में संभालना नहीं है। इसमें जो पब्लिक है इसका बहुत बड़ा शेयर होगा। और जहाँ ये बहुत मशहूर बात है कि हम कश्मीरी जो हैं बड़े मेहमान नवाज हैं, मेरी ये गुजारिश होगी आवाम से, पब्लिक से, होटल मालकान से और पुलिस अहलकारान से कि जब भी कोई पाकिस्तान से हमारे मेहमान या बैरून मुल्क से आते हैं आज़ाद कश्मीर में, जब वो दाखिल होते हैं तो उन्हें बेहतर गाइड किया जाए, उन्हें फासला बताया जाए, उनकी गाड़ी के मुतालिक उन्हें बताया जाए और जो जहाँ पे वो जाना चाहते हैं वहाँ की जो होटलिंग है, वहाँ पे जो लोग उनको फैसिलिटेट करेंगे उनके बारे में पूरी तरह उनको मालूमात दी जाए। मैं वज़ीरे आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फारूक हैदर साहब के इस इकदाम को भी खुश आमदीद कहूँगा कि उन्होंने और मिनिस्टर जो है हमारे सियात के, इन्होंने पिछले दिनों में जो हमारे आज़ाद कश्मीर में नीलम में सियाह आए उनके लिए उनको वेलकम किया, उनको फूलों के हार पहनाए, उनको वो किताबचे फराम किए और उन्होंने उनको खुश आमदीद कहा, जिससे उनके हौसले बढ़े और उनको देख के और भी लोग। और एक बात मैं ये गुजारिश करता चलूँ कि आज़ाद कश्मीर जो है ये पूरा पूरा अमन खिता है, यहाँ किसी किस्म की कोई तखरीबकारी, कोई दहशतगर्दी नहीं है और जो बैरून मुल्क से सयाह हैं वो बिला रोक टोक यहाँ आ सकते हैं। हुकूमत भी उन्हें भरपूर तरीके से सिक्योरिटी मुहैया करेगी और हमारे आवाम जो हैं, हमारे लोग हैं, वो भी उन्हें सिक्योरिटी मुहैया करने के लिए तैयार हैं। आज़ाद कश्मीर में सबसे ज्यादा जो इस वक्त हुकूमत का जोर है वो सड़कों पे है। इसमें कोई शक नहीं कि आज़ाद कश्मीर की जितनी बड़ी शाहराहें हैं वो हुकूमत उनको अवलीन तरजीह पे उनकी तमीर का काम जारी रखे हुए है। सबसे जो बड़ी आ रही है इस वक्त लोगों को परेशानी आ रही है कि किसी भी सड़क पे आप चले जाएं मसवा एक दो के साइन बोर्ड नहीं मिलते कि हमने ये किस जगह से हम गुजर रहे हैं और आगे कितना फासला है और कितने फासले पे क्या क्या फैसिलिटीज हैं और कितने शहर हैं, ये इसकी कमी है। जहाँ ये टूरिज्म का काम है वहाँ महकमा जो इशारात है इसकी भी जिम्मेदारी में आता है कि ये उन चीज़ों को, उन साइन बोर्ड्स को अच्छी जगह पे नसब करे। और फिर जो हमारे एंट्री पॉइंट थे आज़ाद कश्मीर के, बिलखसूस आज़ाद पतन हुआ, टाइम हुआ, कुआला या मंगला पे आता है, वहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन सेंटर कायम है उनमें भी मैंने देखा कि कोई ना तो कोई अमला वहाँ तैनात है, ना ही वहाँ कोई ऐसा इंतजाम है। सिर्फ वो बिल्डिंगें उन्होंने अभी बनाई हैं लेकिन वो काम प्रॉपर तरीके से नहीं कर रही, जिसकी वजह से आज़ाद कश्मीर में दाखिल होने वाले जो टूरिज्म हैं, टूरिस्ट हैं, उनको भी मुश्किल का सामना है। इन सारी चीज़ों पे जहाँ पे गवर्नमेंट ने और महकमा टूरिज्म ने करना है वहाँ मैं समझता हूँ कि आवाम का भी शेयर है, हमें भी वहाँ ऐसा लेना होगा ताकि हम अपने मुल्क की तरक्की के लिए जो है ज्यादा से ज्यादा वो मौके पैदा कर सकते हैं। सबको अपने मुल्क की तरक्की के लिए अहम किरदार अदा करना चाहिए। और क्या आप समझते हैं कि कितना जरूरी है कि टूरिज्म गाला और टूरिज्म के हवाले से इस तरह की एक्टिविटीज हों कि लोग इस तरफ ज्यादा से ज्यादा रागब हों, लोग इधर आए और इन मकामात की सैर करें? इसमें देखें एक तो यह है कि जो टूरिज्म के साथ साथ एक जो खास चीज़ है वो लोकल जो चीज़ें उनको प्रमोट करना जरूरी, कल्चर है जिसमें आप कश्मीरी सकाफत भी कह सकते हैं, यहाँ पे खाने हो गए,
کشمیری شالز اور اس طرح کی چیزیں، کیونکہ باہر سے جب لوگ آتے ہیں ان کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہمیں یہاں سے کوئی لوکل چیز پرچیز کریں، اور خاص کر جو کشمیری شال ہے یہاں پہ بہت پوری دنیا میں مشہور ہے، یہاں پہ اس حوالے سے گورنمنٹ کو جو خاص کر جو دستکاری اسکول ہے یا کوئی اس طرح کے ٹیکنیکل ادارے ہیں وہاں پہ خصوصی ٹریننگ شروع کرانی چاہیے، اور یہاں پہ اگر باہر سے بہت زیادہ فلو آتا ہے ٹورسٹ کا تو ان کی کوشش ہوگی کہ یہاں سے کچھ چیزیں وہ خریدیں، تو اس میں ہماری آمدن خاصی ہو سکتی ہے، اور خاص کر جو ٹیکنیکل چیز آپ دستکاری ہو گئی یا باقی چیزیں وہ سکھائیں گے تو یہاں پہ ایک تو جو خواتین ہیں ہماری معاشی طور پہ وہ بھی خود فیل ہوں گی، اور گھروں کے اندر بھی وہ وہاں پہ اس طرح کی چیزیں شروع کر سکتی ہیں کہ جو آپ کا اس میں ذرائع آمدن بڑھے گا، جہاں آپ کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں، اس میں فوکس کرنے کی ضرورت ہے، خاص کر جو آزاد کشمیر گورنمنٹ ہے، اور خاص اس کے ساتھ جو یہاں پہ ریسٹورینٹ اور اس طرح کی چیزیں ہیں ان کا معیار بہتر کرنے کی ضرورت ہے، خاص کر آپ دیکھیں کہ یہاں پہ جو چیکنگ کا سسٹم ہے فوڈ اتھارٹی یا اس طرح کی کوئی چیز ہے وہ یہاں پہ موجود نہیں ہے، نہ ہونے کی وجہ سے جہاں پہ جو اشیاء ہیں جو کھانے پینے کی اشیاء ہیں اس طرح کا معیاری یہاں پہ نہیں ملتی ہے۔ جی ناظرین، پروگرام آپ نے دیکھا، آپ نے خوبصورت جھیل کے نظارے کیے، بنجوسا جھیل بہت ہی خوبصورت ہے، اور آنے والے دنوں میں لاکھوں سیاح ان علاقوں کا رخ کریں گے، ضرورت اس امر کی ہے کہ حکومت آزاد کشمیر فوری طور پہ اقدامات کرے تاکہ سیاحوں کو زیادہ سے زیادہ سہولیات میسر آ سکیں۔ اسی کے ساتھ ہی راشد یعقوب خان کو بنجوسا جھیل آزاد کشمیر سے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد